मेहमानों के साथ रात का खाना खाया और फिर एक फल जिसने पूरी फैमिली को सफ़ा हस्ती से मिटा दिया। माँ बाप और दो मासूम बेटियां सब 12 घंटों के अंदर अंदर दुनिया से चले गए। जिन रिश्तेदारों ने वही बिरयानी खाई वो आज जिंदा हैं, लेकिन जिन्होंने तरबूज खाया वो अगली सुबह ना देख सके। आखिर इस तरबूज में क्या था? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एक खबर, बल्कि अंदोनाक खबर, अलमनाक सानिया, वाक़या, कुछ भी आप उसको नाम दे दें, लेकिन एक पूरे का पूरा ख़ानदान एक फल खाने की वजह से सफ़ा हस्ती से चला गया। चूँकि ये खबर एकदम मुझे क्लिक इसलिए की कि बहुत छोटा था मैं, स्कूल के ज़माने की बात है, मुझे हल्का हल्का सा याद है, और मैं तब से उस फल से आज तक उससे वैसे ही डरा हुआ था। और जब ये आज खबर मेरे सामने आई तो एकदम मुझे वो जो अपने बचपन की वो बात थी वो याद आ गई। हमारे स्कूल के ज़माने में मेरे एक स्कूल फेलो का बड़ा भाई, वो उस वक्त कोई 22-23 साल का था, और पता चला जी कि वो अचानक अच्छा खासा बाहर से खेलता खुलता आया है और उसने घर आकर तरबूज खाया। 3 घंटे के बाद वो हॉस्पिटल था और वहीं उसकी डेथ हो गई। तब से लेकर ये बचपन से ऐसा खौफ तरबूज के मामले में मेरे जहन में बैठा हुआ है कि आज तक मैं उससे डरा हुआ हूँ। बड़ा अवॉइड करता हूँ, बड़ा दिल करता है सम टाइम सुर्ख तरबूज देख कर, लेकिन मैं इतना अवॉइड करता हूँ कि अल्लाह जानता है कि मैं बिल्कुल मतलब बहुत ही रेयर कभी खाना, हालांकि दिल बहुत करता है। आज का जो मैं आपको वाकया बता रहा हूँ ये इतना अंधोनाक है कि पूरे का पूरा ख़ानदान ही जो है वो सफ़ा हस्ती से 12 घंटों के अंदर अंदर। मुंबई का इलाका बता रहे हैं, ये इंडिया का इलाका है मुंबई, आगे उसका जो बड़ा मशहूर इलाका है पैधोनी, उस एरिया का नाम है, वो मोहल्ला कह लें या वो सिटी कह लें जहाँ पर ये वाक़या पेश आया। वहाँ पर एक फैमिली है जिसने अपने मेहमानों को अपने घर दावत पे बुलाया। सब ने बड़ा मिलजुल के खाना खाया। 12 अफराद थे घर के, सॉरी, कुल जो है 4 जो है, 2 बेटियां और माँ बाप वो बेचारे तो जान से गए, उसके अलावा जो मेहमान थे कुल मिला के 12 अफराद थे। सो ये बता रहे हैं जी कि जैसे ही वो मेहमान आए हैं, घर का जो सरबराह था अब्दुल्ला, जिसकी अब्दुल्ला डोकाडिया उनका नाम है, उनकी अहलिया है नसरीन, 2 बेटियां हैं आयशा और ज़ैनब। एक की 16 साल उम्र है बेटी की, एक की 13 साल। सो ये वो फैमिली है मुतासरा जो अब इस दुनिया में नहीं है। अच्छा, हफ्ते की रात को बता रहे हैं, आज आप जब ये देख रहे होंगे तो ये बुध है, यानी 3 दिन पहले की बात है। जब ये हफ्ते की रात उनके घर में कुछ मेहमान आए और ख़ानदान के लोग थे। मेहमान आए, घर में बड़ी अच्छी बिरयानी का एहतमाम किया गया, सब ने मिलकर वो बिरयानी खाई। कुछ देर बाद गप्पे शप्पे लगाकर कुछ मेहमान जो हैं, कुछ क्या बल्कि सारे ही तकरीबन जो हैं वो वापस चले गए, और बाद में उन घर वालों ने मिलकर एक तरबूज जो है वो खाया। अब बता रहे हैं कि सिर्फ मेहमानों के गए हुए सिर्फ 4 घंटे ही हुए थे, और जब उन्होंने तरबूज खाया तो कुछ देर में सबको ही, चारों, मियाँ बीवी और दोनों बेटियां, चारों को कै और दस्त यानी डायरिया और कै का जो है वो अलामात शुरू हो गई। और सुबह होने तक उनकी हालत इतनी गैर हो चुकी थी कि चारों को मुंबई के जो शदीद ऐसा मतलब उसमें डायरिया में करीबी हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया, और जनाब उन चारों की कुछ देर बाद वहीं पर डेथ होगी। पानी की इस कदर उनके जिस्म में कमी हो चुकी थी सुबह तक कि वो हॉस्पिटल पहुंचकर भी जानवर ना हो सके, यानी इतनी बुरी हालत उनकी हो चुकी थी। अच्छा, पहले तो चूँकि मेहमान आए थे, एक ऐसा मामला था, पुलिस ने, ज़ाहिर है पुलिस एक्टिव हुई कि एकदम से चारों के चारों एक फल खाने की वजह से कैसे क्या गया है ये क्यों। और आपको पता है कि ऐसी कोई डेथ हो जाए कि पूरे का पूरा घर, तो मोहल्ले वाला जो है वो अजीब किस्म की, हमारे ख़ासकर कम्युनिटी में, हमारे कल्चर में खामखा की चहमगोइयाँ शुरू हो जाती, खामखा की बिला वजह, बगैर सुने सुनाए हम लोग शुरू हो जाते हैं, ये हुआ होगा, शायद ऐसे हुआ होगा, फलां ने कर दिया होगा। लेकिन जो हॉस्पिटल था उनको पता था कि इनकी कॉज ऑफ डेथ जो है वो ज़ाहिर है डायरिया की वजह से इनिशियली जो नज़र आ रहा था। फिर वो पोस्टमार्टम वगैरह और वो सारा उन्होंने घर छापे छापे पुलिस ने मारे। वहाँ पे उनको आधा तरबूज का जो कुछ हिस्सा है जो खाया था उन्होंने,
وہ وہاں پڑا ہوا تھا، اور چونکہ وہ بیماری کی حالت میں گئے تھے، بے ہوشی کی حالت میں نہیں گئے تھے، تو انہوں نے بتایا بھی تھا ہاسپٹل کو کہ ہم نے کل اس طرح مہمان آئے، کھانا کھایا، جس کے بعد ہم نے تربوز کھایا 4 گھنٹے کے بعد، بریانی کھانے کے بعد، تو اس کے بعد ہماری کچھ دیر بعد یہ چاروں کی یہ حالت خراب ہونا شروع ہو گئی۔ اچھا، اب وہ جب چونکہ بیچارے چاروں ہی دنیا میں نہیں تھے، پولیس نے اپنا کام کیا، انہوں نے وہ تربوز بھی اپنے قبضے میں لیا، اس کی بھی فورنزک وغیرہ جو ہے لیبارٹری وہ بھیج دیا گیا ہے، اس کی رپورٹ ابھی نہیں آئی ہے تربوز کی، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جی لیب میں بھیج دیا گیا ہے۔ جو وہاں کے جو ماہرین ڈاکٹرز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یا تو پرٹیسائڈ، پتہ نہیں پریسٹیسائڈ کوئی ہوتی ہے، کیا کہتے ہیں، جراثیم، اس کی وجہ سے کچھ دیر کھلا رہے کاٹنے کے بعد، تو تب وہ تربوز جو ہے وہ خطرناک، بلکہ انتہائی خطرناک ہو جاتا ہے، یا بیکٹیریا، کیونکہ کہتے ہیں کہ جی جو تربوز ہے، یہ میں نے اس خبر کے بعد اس کو پوری اس کی ڈیٹیل پڑھی کہ اتنا خطرناک کیسے ہو جاتا ہے، یعنی اس میں کچھ تو ایسا ہوگا جس کی وجہ سے یہ اتنا خطرناک ہو جاتا ہے، تو اس کو تو جاننا بہت ضروری ہے۔ وہ جب میں نے پڑھا اس کے بارے میں، ساری ریسرچ کی، تو پتہ لگا کہ جناب ہمارے خاص کر وہاں پر، یہاں پر تو شاید یو کے وغیرہ میں تو ایسا نہ ہوتا ہو، لیکن ہمارے ان ایریاز میں چونکہ خوبصورت بنانے کے لیے، اس کو بڑا کرنے کے لیے اور اس کو رنگ سرخ کرنے کے لیے کچھ کیمیکل کا چھڑکاؤ بھی کیا جاتا ہے ان کے اوپر، کچھ کہتے ہیں جی ٹیکے لگائے جاتے ہیں کہ تاکہ اس کا رنگ سرخ ہو جائے، بڑا ہو جائے، اور مطلب ٹھیک اس پہ آمدن ہو جائے۔ یعنی کتنا خطرناک کام ہے اور کتنی بڑی یہ ضلالت ہے، اس کا آپ اندازہ لگائیں۔ ایک تو یہ ہو گیا کہ وہ کیمیکل وغیرہ اس پہ چھڑکاؤ نہ کیا ہو، یا اس کی وجہ سے وہ زہریلا ہو گیا ہو، تو یہ ابھی رپورٹ اس کی لیبارٹری سے آنا باقی ہے۔ دوسرا، وہ جو ڈاکٹر ہیں یہ وہ بتا رہے ہیں، دوسرا وہ کہہ رہے ہیں ماہرین ڈاکٹر کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب آپ تربوز جو ہوتا ہے وہ باہر پڑا ہوتا ہے، اس پہ بیکٹیریا ہر قسم کا اس پہ لگا ہوتا ہے، اس کے باہر والے اندر نہیں، باہر والے چھلکے پر، لیکن ہم اگر اسے بغیر دھوئے ہی بعض دفعہ جلدی میں لوگ جو ہیں وہ کاٹ لیتے ہیں چھری سے، وہ جو باہر لگے ہوئے جو جراثیم ہے وہ اس چھری کی مدد سے، بیکٹیریا جو ہے وہ اندر کی سائڈ پر لگ جاتا ہے چھری کی مدد سے، اس کے بعد وہ بھی زہریلا ہو جاتا ہے، اور وہ بیکٹیریا اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ وہ گھنٹوں میں، دیکھ لیں آپ کے سامنے یہ پوری کی پوری فیملی جو ہے یہ بتا رہے ہیں کہ یہ بیچاری اپنی جان سے گئی۔ اب جو اگلا مرحلہ اس میں آیا ہے لیبارٹری ٹیسٹ کا، بتا رہے ہیں کہ ایکسیڈنٹل ڈیتھ جو ہے وہ تو پولیس جو ہے انہوں نے درج کر لی ہے کہ یہ ایکسیڈنٹل ہے، اس میں کوئی حادثہ نہیں، چونکہ اس فیملی کے ریکارڈ پہ لائے گئے ہیں جو ان کے گھر دعوت پہ آئی تھی، جنہوں نے کھانا وغیرہ کھایا۔ کہہ یہ رہے ہیں کہ ان لوگوں نے بھی انہی کے ساتھ جو کھانا کھایا تھا، سب نے ایک ساتھ کھایا تھا، لیکن انہوں نے چونکہ تربوز نہیں کھایا تھا، وہ چلے گئے تھے، جس کے بعد انہوں نے کھایا اور ان کی حالت اس طرح ہوئی اور یہ بیچارے جان سے گئے۔ 100% جو شک ہے ڈاکٹرز کا اور جو ماہرین کا وہ یہی ہے کہ اس تربوز کھانے کی وجہ سے ان چاروں کی ڈیتھ ہوئی۔ اس پوری جو ویلاگ مطلب جو میں کر رہا ہوں، اس کا پورے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو یہ بتایا جائے کہ ایک تو کٹا ہوا تربوز آدھے گھنٹے سے زیادہ اگر وہ کھلا کاٹ کے آپ نے رکھ دیا ہے اور آدھے گھنٹے کے بعد آپ اسے کھا رہے ہیں، تو برائے مہربانی مت کھائیں۔ نمبر 2، جو دھونے سے، اس کو کاٹنے سے پہلے اس کو دھو لیں، یہ بہت ضروری ہے، یہ 2 چیزیں بہت ضروری ہیں۔ تیسری جو دیکھنے والی چیز ہے وہ یہ کہ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ بہت سرخ ہے، مطلب ایکسٹرا سرخ نظر آ رہا ہے اور ذائقہ اس میں کچھ بھی نہیں ہے، تو اس کو وہیں چھوڑ دیں، کیونکہ یہ حتی الامکان ہے کہ اس کو مصنوعی طریقے سے کسی دوائی کے ذریعے سے یا کسی ٹیکے کے ذریعے سے سرخ بھی کیا گیا ہے اور دکھانے کے لیے، اور ذائقہ اس میں نہیں ہے۔ یہ بہت خطرناک تو ضرور ہے، لیکن دھیان رکھنے والی چیزیں ہیں، یہ رکھنا بہت ضروری ہے۔ وہ پورے کا پورا بیچارہ خاندان، جس میں ان کی بیٹی، 2 بیٹیاں، ایک 16 سال کی، ایک 13 سال کی، پھر خود بھی دونوں جوان ہی تھے، میاں بیوی، تو افسوسناک واقعہ جو ہے جی یہ ریکارڈ ہو رہا ہے۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔